الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم صدق الله العظيم بزرگان محترم اور برادران گرامی اس وقت میں نے سورۃ الزمر کی ایک آیت تلاوت کی ہے اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا ہے اے پیغمبر آپ میرے ان بندوں سے فرما دیجئے جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے زیادتی کی ہے کہ تم اللہ کی رحمت سے مایوس و نا امید نہ ہونا اللہ تو تمام گناہوں کو بخشنے والا ہے اس میں شک نہیں کہ وہ غفور الرحیم ہے قرآن کا یہی وہ پیغام ہے جس سے ٹوٹے ہوئے دلوں کو سہارا ملتا ہے اور مایوس انسانوں کو امید کی کرن نظر آتی ہے وہ فرماتا ہے وسعت رحمتی کل شیء میری رحمت ہر چیز کو شامل ہے ہر چیز سے وسیع ہے اللہ پر کوئی چیز فرض و لازم نہیں ہے مگر رحم کرنا اور رحمت فرمانا اس نے اپنی ذات پر لازم کر لیا ہے کتب علی نفسہ الرحمہ یہ مضمون سورۃ الانعام میں دو جگہ آیا ہے قرآن کریم میں بے شمار آیتیں ہیں جن میں یہ بشارتیں ملتی ہیں کہ اللہ تعالی غفور الرحیم ہے وہ گناہوں کو بخشنے والا ہے رحم فرمانے والا ہے اور توبہ قبول کرنے والا ہے انسان نے لاکھ گناہ کیے ہوں مگر انسان کے گناہ اس کی رحمت سے زیادہ نہیں ہو سکتے اس کا دسترخوان نعمت ہر ایک کے لیے بچھا ہوا ہے اس کا شامیانہ رحمت ہر ایک کے لیے تنا ہوا ہے بندہ جب سچے دل سے اس کی طرف متوجہ ہوتا ہے تو رحمت الہی لپک کر اس کا استقبال کرتی ہے اس کا کام کرم ہے اس کا شیوہ رحم ہے اس کے علاوہ گناہوں کو کوئی بخشنے والا نہیں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ میں بخشوں گا اور بہت بخشوں گا انسان خطا و نسیان کا مجموعہ ہے بعض گناہ ایسے ہیں جو خطا و نسیان کے تحت آتے ہیں اور بعض اوقات بغیر توبہ کے معاف ہو جاتے ہیں بعض گناہ ہیں جو بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتے اور کچھ گناہ ایسے ہیں کہ جو صرف توبہ ہی سے معاف نہیں ہوتے بلکہ ان کی قضا بھی کرنی پڑتی ہے
اور بعض گناہ ایسے ہیں کہ توبہ و استغفار کے ساتھ متعلقہ شخص کو بھی راضی کرنا پڑتا ہے. آج ہم آپ کو تفصیل سے یہ ساری باتیں سمجھائیں گے. توبہ اور اللہ کی رحمت کے عنوان پر بعض لوگ اس انداز سے گفتگو کرتے ہیں کہ اللہ کا ڈر جاتا رہتا ہے. وہ کہتے ہیں گناہ کرو اللہ غفور الرحیم ہے. جب جاہلوں کے ہاتھ میں دین کی باغ ڈور آ جائے تو وہ ایسی ہی باتیں کریں گے. ان کو توبہ کی قبولیت کا یہ قرآنی قانون معلوم ہونا چاہیے کہ انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالہ. اللہ کے ہاں توبہ تو صرف ان لوگوں کی قبول ہوتی ہے جو جہالت و نادانی اور غلطی سے بری حرکت کر بیٹھتے ہیں. ثم یتوبون من قریب, پھر فوراً جلدی سے توبہ کرتے ہیں. فَأُولَئِكَ يَتُوبُ اللَّهُ عَلَيْهِمْ, تو اللہ ایسے لوگوں کی توبہ قبول فرماتا ہے اور ان پر مہربانی فرماتا ہے. وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا, اور اللہ کو سب کچھ معلوم ہے کہ کس نے دل سے توبہ کی ہے, اور وہ بڑی حکمتوں والا ہے کہ دل سے توبہ نہ کرنے والے کو رسوا نہیں کرتا. وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ وَلَا الَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ أُولَئِكَ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. اور ان لوگوں کی توبہ قبول نہیں ہوتی جو برابر گناہ کرتے رہتے ہیں, یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کی موت کا وقت آتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں اب توبہ کرتا ہوں. اور نہ ان لوگوں کی توبہ قبول ہوتی ہے جو کفر کی حالت میں مرتے ہیں. ایسے لوگوں کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. اللہ کو توبہ بہت پسند ہے, اور بندہ جب توبہ کرتا ہے تو اللہ بہت خوش ہوتا ہے. توبہ کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو اپنے کیے پر ندامت و شرمندگی ہو, اس کو افسوس ہو کہ میں نے غلطی کی ہے, مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ احساس ندامت اور افسوس اس بات پر آمادہ کرتا ہے کہ وہ اللہ سے درخواست کرے کہ اے اللہ میرا گناہ, میری غلطی اور میری گستاخی معاف کر دی جائے. اس کے لیے چند چیزوں کی ضرورت ہے. کچھ گناہ تو ایسے ہیں جو بغیر توبہ کے معاف ہو جاتے ہیں, جیسا کہ حدیث پاک میں بشارتیں ملتی ہیں کہ وضو سے گناہ دھلتے ہیں, نماز سے گناہ معاف ہوتے ہیں. ان الحسنات یذہبن السیئات, نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں. کچھ گناہ ایسے ہیں جو بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتے, اور کچھ گناہ ایسے ہیں کہ ان کے لیے صرف توبہ کافی نہیں ہے. کہ آدمی یہ کہہ دے کہ اے اللہ میں توبہ کرتا ہوں مجھے معاف کر دے, نہیں بلکہ ان کی قضا بھی کرنی پڑتی. مثال کے طور پر کسی شخص نے نماز نہیں پڑھی, اب وہ یہ کہتا ہے کہ اے اللہ میری توبہ قبول کر, میں آئندہ نماز پڑھوں گا, تو اس کی یہ توبہ کافی نہیں ہے, بلکہ جن وقتوں کی نماز اس کے ذمے ہے ان کی قضا کرے پھر توبہ کرے, تب توبہ صحیح ہوگی. ایسے ہی کسی نے رمضان کے روزے نہیں رکھے, جتنے روزے چھوٹے ہیں ان کی قضا کرے. ایسے ہی کسی نے زکوٰۃ نہیں دی, تو جتنے سال کی زکوٰۃ اس کے ذمے ہے وہ ادا کرے, اور پھر وقت پر ادا نہ کرنے کی اللہ سے معافی مانگے, تب توبہ صحیح ہوگی. شریعت نے جن چیزوں کی قضا رکھی ہے اور انسان ان کی قضا کر سکتا ہے تو قضا کرے, تب صحیح ہوگی. توبہ کی قبولیت میں ایک شرط یہ بھی ہے کہ آئندہ نہ کرنے کا عہد کرے, وعدہ کرے کہ اب میں نہیں کروں گا. مگر ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی شخص یہ کہے کہ اے اللہ میں نے فلاں کا 10 لاکھ روپیے کھا لیا ہے, اب توبہ کرتا ہوں, وعدہ کرتا ہوں کسی کا پیسہ نہیں لوں گا, تو یہ توبہ صحیح نہیں ہے. بلکہ جس پارٹی کا پیسہ لیا ہے پہلے اس کو ادا کرے, اور اس سے بھی معافی مانگے کہ وقت پر کیوں نہیں دیا,
پھر اللہ سے توبہ کرے تب توبہ صحیح ہوگی. جیسا گناہ ویسی توبہ. اگر گناہ چھپ کر کیا ہے تو چھپ کر توبہ کر لے, اور اگر گناہ لوگوں کے سامنے کیا ہے تو لوگوں کے سامنے توبہ کرے تب توبہ صحیح ہوگی. مثلا کسی کی برائی کی, غیبت کی, تو جن لوگوں کے سامنے برائی کی ہے, غیبت کی ہے, ان کے سامنے توبہ کرے تب توبہ صحیح ہوگی. اور غیبت کرنے والے کا گناہ تو اس وقت تک معاف نہیں ہوتا جب تک کہ وہ شخص معاف نہ کر دے جس کی غیبت کی گئی ہے. اور اگر وہ دنیا سے چلا گیا ہے تو اس کے لیے دعائے خیر کرتا رہے اور اللہ سے اپنے گناہ کی معافی مانگے. ایسا نہیں ہے کہ جس کی چاہو پگڑی اچھالو, جس کی چاہو عزت اتارو اور کونے میں بیٹھ کر توبہ کر لی کہ اللہ معاف کر دے. نہیں, جن لوگوں کے سامنے کیا ہے ان کے سامنے پہنچ کر معافی مانگی جائے تب جو ہے توبہ صحیح ہوگی. کسی نے چوری کی, مسجد میں آ کر توبہ کر لے, توبہ صحیح نہیں, بلکہ جس کا مال چرایا ہے اس کا مال واپس کرے اور اس سے معافی مانگے. بعض لوگوں کو میں جانتا ہوں کہ انہوں نے منڈیوں سے مال چرایا اور اب مسجد میں خوب وقت گزارتے ہیں, قرآن میں مصروف رہتے ہیں, نماز ایسے پڑھتے ہیں, معلوم ہوتا ہے کہ اس دور کے محبوب سبحانی یہی ہے. جب تک مال واپس نہیں کریں گے اور اس شخص کو راضی نہیں کر لیں گے تب تک توبہ صحیح نہیں ہوگی. دنیا کی شرمندگی کا خیال مت کرو, یاد رکھو آخرت کی شرمندگی بہت بڑی شرمندگی ہے. حضرت مولانا عبدالحی صاحب فرنگی محلی لکھنوی, جنہوں نے فقہ حنفی پر زبردست کام کیا ہے اور جو احناف کے وکیل و ترجمان سمجھے جاتے ہیں, وہ اپنے فتاوی میں زنا سے توبہ کا جو طریقہ لکھتے ہیں اس میں یہ بھی ہے کہ وہ شخص اس عورت سے معافی مانگے. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ شراب کی تجارت میں بہت جلدی دولت مند بن جاتے ہیں, شراب کی تجارت کرو جلد کروڑ پتی بنیں گے پھر توبہ کر لیں گے معاف ہو جائے. نہیں, حرام طریقے سے کمایا ہوا سارا مال بغیر ثواب کی نیت کے غریبوں کو دیا جائے پھر توبہ کرے تب توبہ صحیح ہو. کس کس گناہ کا میں ذکر کروں, مثال کے طور پر میں نے چند باتیں بتلا دی ہیں. اب لازم ہے کہ ہر گناہ کے توبہ کا طریقہ اور اس کا کفارہ معلوم کیا جائے. توبہ کی قبولیت کی تین شرطیں ہیں. ایک یہ کہ اپنے کیے پر اس کو ندامت و شرمندگی ہو اور اس گناہ کو فوراً چھوڑ دے. دوسرے, آئندہ نہ کرنے کا عہد کرے, وعدہ کرے کہ اب میں نہیں کروں گا. اور تیسرے یہ کہ تلافی کرے, جتنا اس سے تدارک ہو سکتا ہے اس کے قبضہ و اختیار میں ہے اس کو وہ پورا کرے. تب اس کے لیے حدیث پاک میں بشارت ہے اور اس کی توبہ قبول ہوگی. اور ارشاد فرمایا نبی رحمت حضور ختم مرتبت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے, التائب حبیب اللہ والتائب من الذنب کمن لا ذنب لہ, جو گناہوں سے ایسی توبہ کرتا ہے تو وہ اللہ کا محبوب بن جاتا ہے, اور جس نے گناہوں سے اس طرح توبہ کر لی وہ گناہوں سے ایسا پاک ہو گیا گویا اس نے گناہ کیا ہی نہیں تھا. پہلے کے لوگ نیکی کر کے ڈرتے تھے اور آج کل کے لوگ گناہ کر کے بھی نہیں ڈرتے. مومن معمولی گناہ کو اتنا بھاری سمجھتا ہے کہ گویا اس کے اوپر پہاڑ رکھا ہوا ہے, اور منافق بڑے سے بڑے گناہ کو اتنا ہلکا سمجھتا ہے کہ ناک پر مکھی بیٹھی اور اڑا دی. گزشتہ سے پیوستہ چہارشنبے کو بدھ کو مسلسل چلنے والی تفسیر میں یہ آیتیں گزر چکی ہیں, ان الذین هم من خشیت ربهم مشفقون, ایمان والے تو وہ ہیں جو اپنے پروردگار کے خوف سے ڈرتے ہیں, ان پر خوف و خشیت طاری رہتی ہے. والذین هم بآیات ربهم یؤمنون, اور وہ اپنے رب کی آیتوں پر ایمان و یقین رکھتے ہیں. والذین هم بربهم لا یشرکون, اور ایمان والے تو حقیقت میں وہ ہیں جو اپنے رب کی ذات و صفات میں کسی کو شریک نہیں کرتے. والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون, اور وہ اللہ کے نام و نسبت پر
جو مال دے سکتے ہیں دیتے ہیں اس حال میں کہ ان کے دل لرزاں ترساں ہیں اس بات پر کہ وہ اپنے پروردگار کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. ام المؤمنین صدیقہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے دریافت کیا, یا رسول اللہ, کیا ان آیتوں میں وہ لوگ مراد ہیں جو چوری کرتے ہیں, زنا کرتے ہیں, شراب پیتے ہیں؟ سرکار نے فرمایا, نہیں اے صدیق کی بیٹی, بلکہ وہ لوگ مراد ہیں جو نماز پڑھتے ہیں, راتوں کو اٹھتے ہیں, روزے رکھتے ہیں اور خیر خیرات کرتے رہتے ہیں, مگر پھر بھی ڈرتے ہیں کہ ہماری یہ نیکیاں اللہ کے ہاں قبول ہوں گی یا نہیں. آج لوگوں کے اعمال میں کھوٹ ہے, جھوٹ ہے, اور جنت کا ٹھیکیدار سمجھنے میں ان کو شرم نہیں آتی. جنتی کون لوگ ہیں؟ الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسحار. جنتی لوگ تو وہ ہیں جو مشکلات پر صبر کرتے ہیں, ہمیشہ سچ بولتے ہیں, اللہ کی اطاعت میں لگے رہتے ہیں اور اپنا مال اس کے راستے میں خرچ کرتے ہیں اور صبح سویرے معافی مانگا کرتے ہیں. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. راتوں کو ان کے پہلو بستروں سے الگ رہتے ہیں اور وہ اپنے پروردگار کو خوف و امید سے پکارتے ہیں. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. رات کو بہت تھوڑے وقت کے لیے ان کی آنکھ لگتی ہے, بہت تھوڑے سے حصے میں وہ سوتے ہیں. وبالاسحار هم يستغفرون. اور پھر صبح سویرے سویرے بخشش و معافی مانگا کرتے ہیں. یہ استغفار و معافی گناہوں پر نہیں, کیونکہ ان کے پاس گناہوں کے لیے وقت کہاں ہے, بلکہ اس بات پر معافی کہ رات کو تھوڑی دیر بھی سوئے تو کیوں سوئے. یہ اس بات پر معافی کہ رات بھر کی عبادت میں اگر کوئی کوتاہی ہو گئی ہو تو اس کو معاف کر دیا جائے. نبی کے بعد اگر کوئی درجہ ہو سکتا ہے تو وہ صدیق کا درجہ ہے. اس امت میں صدیق کا درجہ تنہا حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کو حاصل تھا. پوری امت کے علماء صلحاء اور اولیاء مل کر حضرت ابوبکر صدیق کی قدموں کی خاک کو نہیں پہنچ سکتے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک دعا سکھائی, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني انك انت الغفور الرحيم. بخاری شریف کی روایت ہے, حضرت ابوبکر صدیق نے دریافت کیا, یا رسول اللہ میں اس دعا کو کس وقت پڑھوں؟ سرکار نے فرمایا, ابوبکر تم اس دعا کو اپنی نماز کے آخر میں پڑھ لیا کرو. غور کرو, حضرت ابوبکر جو صدیقیت والے درجے کی نماز پڑھتے مگر آخر میں کہتے, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرة من عندك وارحمنی انک انت الغفور الرحیم, کہ اے اللہ میں نے اپنی جان پر بہت ظلم کیا ہے, بڑی زیادتی کی ہے اور تیرے علاوہ کوئی گناہوں کو بخشنے والا نہیں ہے, تو اپنی رحمت سے مجھے معاف کر دے اور مجھ پر رحم فرما, بے شک تو ہی غفور الرحیم ہے. اس سلسلے کی آخری بات کہہ دوں, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم معصوم ہیں, یہ ہمارا ایمان ہے, بلکہ سید المعصومین ہیں, سارے معصوموں کے سردار ہیں, سرتاج ہیں. معصومیت اگر کسی پر ناز کرتی ہے تو وہ سرکار کی ذات اقدس ہے, آپ کی شخصیت گرامی ہے. مگر اللہ تعالیٰ اپنے آخری رسول کو حکم دیتا ہے, فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا. اے نبی, آپ اپنے رب کی تعریف کے ساتھ تسبیح کیجئے اور مغفرت کی دعا کیجئے, بے شک وہ توبہ قبول کرنے والا ہے. اللہ کو استغفار اتنا پسند ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو اس کا حکم دیا. اور سرکار دن میں بار بار استغفار فرماتے تھے. پھر سوچئے میرے اور آپ کے اعمال کی کیا حقیقت ہے, اور آج کے چھٹ بھئیے کن بھول بھلیوں میں ہیں. استغفار نہ کرنا یہ اللہ سے بے خوفی کی علامت ہے, اور اللہ کا قانون مغفرت اٹل ہے. دعا فرمائیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو اپنی طرف متوجہ ہونے کی اور استغفار کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد قديم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم.